मोहतरम हजरत मौलाना मोहम्मद राशिद मदनी साहेब, उनके बड़े भाई राना हक नवाज मरहूम की याद में रखा गया है। उनकी रूह के इसाले सवाब के लिए मैं मुख्तसर वक़्त में एक बात अर्ज करना चाहता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसान बनाए। इंसान दो किस्म के हैं। एक इंसान वो है जो काफिर है, एक इंसान वो है जो मोमिन है। काफिर और मोमिन के दरमियान फर्क क्या है कि जब भी काफिर कोई अमल करता है, उसके अमल का बदला उस काफिर को दुनिया के अंदर दे दिया जाएगा। लेकिन मोमिन जब कोई नेक अमल करता है, अल्लाह उसे बाज़ दफा दुनिया के अंदर भी उस अमल की जजा देता है, लेकिन असल जजा और बदला अल्लाह पाक ईमान वाले को आखिरत में अता फरमाएगा। लेकिन अल्लाह पाक जिसको ईमान की दौलत से नवाजता है, अल्लाह उससे बहुत मोहब्बत करते हैं। और आपका भी दुनिया के अंदर उसूल है, जिसके साथ आपको मोहब्बत हो, जिसके साथ आपकी दोस्ती होती है, आप उसके लिए बहुत सारी रियायत और बहुत सारी खुसूसियात रखते हैं कि इसको ये चीज भी मिल जाए, ये काम कम करे, इसको इज्जत ज्यादा मिले। तो अल्लाह फरमाते हैं, अल्लाहु वलियुल्लज़ीना आमनू युखरिजुहुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन-नूर। अल्लाह दोस्त है ईमान वालों का। ईमान वाले कौन हैं? अल्लाह फरमाते हैं, ईमान वाले वो हैं जिनको मैंने अंधेरों से निकाल के रोशनी के रास्ते पे लगा दिया है। और ईमान वालों से मोहब्बत ऐसी है, अब तवज्जो करना, मोहब्बत क्या है? ये इंसान ईमान वाला है, अभी ये गुनाह का इरादा करता है, अल्लाह फरिश्तों को हुक्म देते हैं इसका गुनाह नहीं लिखना। अगर यही बंदा नेकी का इरादा करता है, अल्लाह हुक्म फरमाते हैं इसके नामा अमाल में एक नेकी लिख ली जाए। ये अल्लाह की रहमत है, ईमान वाले से मोहब्बत की निशानी है। वरना अदल और इंसाफ का तकाजा ये था, अगर गुनाह का इरादा किया, नामा अमाल में गुनाह भी लिखा जाता, नेकी का इरादा किया, नेकी भी लिखी जाती। अगर गुनाह का इरादा किया, गुनाह नहीं लिखा जाता, नेकी का इरादा किया, नेकी भी ना लिखी जाती। लेकिन ईमान वाले से अल्लाह की मोहब्बत और दोस्ती देख अल्लाह फरमाते हैं, अगर गुनाह का इरादा करे मत लिख, नेकी का इरादा करे लिख ले। गुनाह करे एक लिख, नेकी करे 10 नेकियां लिख। ये ईमान वाले से अल्लाह ताला की मोहब्बत है। मजीद मोहब्बत देखना, ये इंसान है, गुनाह का इरादा करे अल्लाह दिखता नहीं है, नेकी का इरादा करे अल्लाह लिख लेता है। गुनाह करे एक लिखता है, नेकी करे कम से कम 10 लिखता है। मजीद अल्लाह की मोहब्बत देख, अल्लाह ने देखा और अल्लाह ने कुरान में फरमाया, खुलिक़ल इंसानु ज़ईफ़ा, मैंने इंसान को कमजोर पैदा किया है। इंसान ईमान वाला भी इंसान है, अल्लाह जानता है ये इंसान है, इसका दुश्मन शैतान है। इंसान कमजोर है, नेकियां कम करेगा, गुनाह ज्यादा करेगा। एक तो अल्लाह ने अजर बढ़ा दिया और अल्लाह का कुरान कहता है, मजीद अल्लाह की मोहब्बत देख, अल्लाह फरमाते हैं, अल्लज़ीना यहमिलूनल अर्शा फमन हौलहु युसब्बिहूना बिहम्दि रब्बिहिम व युमिनून बिही। अल्लाह फरमाते हैं, वो फरिश्ते जो अल्लाह के अर्श को उठाए हुए हैं और जो उसके इर्द गिर्द फरिश्ते हैं, ये अल्लाह की तस्बीह बयान करते हैं और अल्लाह पर ईमान भी लाते हैं। व यस्तगफिरूना लिल्लज़ीना आमनू, और ईमान वालों के लिए बख्शिश तलब करते हैं अल्लाह से। ये फरिश्ते क्या दुआ करते हैं? रब्बना वसिअता कुल्ला शैइन रहमतन व इल्मन फगफिर लिल्लज़ीना आमनू वल्लज़ीना इत्तबऊ सबीलका वक़िहिम अज़ाबल जहीम। ये फरिश्ते अल्लाह के दरबार में अर्ज करते हैं, ए अल्लाह ईमान वालों को रब्बना वसीता, ए अल्लाह तेरी रहमत और तेरा इल्म इन तमाम गुनाहों से बढ़कर है। हर एक चीज को अल्लाह तेरे इल्म ने और तेरी रहमत ने घेरा हुआ है। फगफिर लिल्लज़ीना आमनू, अल्लाह ईमान वालों को
معاف فرما دے، والذین اتبعوا سبیلک، اور وہ لوگ جو تیرے راستے پہ چلے، وقہم عذاب الجحیم، ان کو جہنم کے عذاب سے بچا، ربنا وادخلہم جنات عدن التی وعدتہم ومن صلح من آبائہم وازواجہم وذریاتہم، اے اللہ ان کو جنت کے اندر داخل کر جس جنت کا تو نے ایمان والوں سے وعدہ فرمایا ہے، اور ان کے جو بڑے ہیں، ان کے باپ دادا یا ان کی بیویاں یا ان کے بچے ہیں جو نیک کام کرتے ہیں، ان کے پیچھے چل کے ان کو بھی اللہ معاف کر۔ آخری بات کر رہا ہوں، اللہ کے فرشتے کہتے ہیں اللہ جو لوگ ایمان لائے نیک عمل کرتے ہیں، ان کے بڑے ہوں، ان کے چھوٹے ہوں، ان کی بیویاں ہوں، ان کی اولاد ہوں، ان کے ماں باپ ہوں، اللہ سب کو معاف فرما دے۔ رانا حق نواز صاحب دنیا سے پردہ کر گئے، لیکن ایک بات میری توجہ کے ساتھ سننا، آج دنیا کے ساتھ، دنیا کے اندر ہم محبت رکھتے ہیں، کسی کی محبت دنیا کے لیے ہوتی ہے، کسی کے لیے، لیکن جو محبت آخرت کے لیے، اللہ کو راضی کرنے کے لیے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کی بنیاد پہ ہوتی ہے، یہ محبت آخرت کے اندر بھی کام آئے گی، لیکن جو محبت دنیا کی محبت ہے، یہ محبت آخرت کے اندر دشمنی بن جائے گی۔ اللہ کا قرآن کہتا ہے الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین، اللہ کا قرآن کہتا ہے جو لوگ دنیا کے اندر ایک دوسرے کے دوست ہیں، آخرت کے اندر ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے، لیکن متقین کی دوستی وہاں پر بھی تعلق قائم ہوگا۔ بخاری شریف کے اندر حدیث آتی ہے کچھ لوگ جہنم کے اندر اللہ پاک ان کو داخل کر دے گا، لیکن جنت کی ایک جماعت وہاں سے گزر رہی ہوگی، ان کی نگاہ ان پہ پڑے گی، وہ پوچھیں گے اللہ یہ لوگ تو دنیا کے اندر ہمارے ساتھ محبت کرتے تھے، دنیا کے اندر ہمارے ساتھ چلتے تھے، دنیا کے اندر ہمارے ساتھ نماز پڑھتے تھے، دنیا کے اندر ہمارے ساتھ نیک اعمال کرتے تھے، اللہ یہ لوگ جہنم کے اندر کیوں ہیں؟ اللہ فرمائیں گے اس لیے کہ یہ لوگ دنیا کے اندر نیک عمل بھی کرتے تھے، گناہ بھی کرتے تھے، ان کے گناہ زیادہ ہیں، نیکیاں کم ہیں، اس لیے ان کا فیصلہ جہنم کا ہو گیا، اور اللہ فرمائے گا تم جنت میں چلے جاؤ۔ یہ لوگ کہیں گے اللہ ہم جنت میں نہیں جائیں گے کہ دنیا کے اندر یہ ہمارے ساتھ رہتے تھے، اللہ یا تو ان کو ہمارے ساتھ جنت میں بھیج ورنہ ہم نہیں جاتے۔ اللہ فرمائیں گے ٹھیک ہے ان سب کو اپنے ساتھ جنت میں لے جاؤ۔ یہ تو عام انسان ہے، عام مسلمان ہے، یہ کہے گا اللہ میرے ساتھ تھا، اللہ ساتھ بھیج دے گا۔ اب دیکھنا جو علماء ہے جن کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے اکرم العلماء فانہم ورثۃ الانبیاء، لوگوں علماء کا اکرام کرنا کیونکہ یہ انبیاء کے وارث ہیں، اور اللہ کے نبی نے فرمایا من لم یبجل عالمین، اللہ کے نبی نے فرمایا جو بندہ ہمارے علماء کی عزت نہیں کرتا فلیس منا۔ ایک بات تو یہ یاد رکھنا کوئی بھی عالم ہو اس کی عزت کیا کرو، فیس بک پہ بک بک نہ کیا کرو، کوئی بھی عالم ہو اس کی عزت کرو، احترام کرو، باقی اختلاف اپنی جگہ ہے۔ میں عرض کر رہا تھا کہ علماء اب دیکھنا عام انسان ہے، وہ اپنے مومن بھائی کی سفارش کرے گا تو اللہ قبول کرے گا۔ ایک عالم جس کا بھائی عالم ہو، حافظ ہو، اس بھائی کا مقام آخرت کے اندر کیا ہوگا؟ حدیث پاک میں آتا ہے اللہ تعالیٰ ایمان والوں سے کہیں گے اٹھو جنت میں چلے جاؤ، لیکن علماء سے کہا جائے گا لا تدخلوا، تم جنت میں داخل مت ہو، اشفعوا لمن تشاءون، تم شفاعت کرو جن جن کو جنت میں لے جانا چاہتے ہو ان کو جنت میں لے جاؤ۔ میرا بھائی حق نواز بڑی قسمت والا ہے، حق نواز بڑی عظمت والا ہے، حق نواز بڑے مقام والا ہے، ایماندار تھا، گناہ گار تو ہوگا لیکن ایماندار تھا۔ آج ہم اس کے اصال ثواب کے لیے سب یہاں پہ جمع ہیں، قیامت کے دن ان کے بھائی عالم بھی ہیں، حافظ قرآن بھی ہیں، ان کی شفاعت بھی ان کے کام آئے گی۔ اس لیے اللہ سے دعا ہے اللہ دنیا کے اندر رہتے ہوئے علماء اور حفاظ کے ساتھ محبت کے ساتھ پیش آنے کی توفیق عطا فرمائے۔